سید منور صاحب شاہ سے بڑی مہربانی لالا بھٹو سے بڑی مہربانی رانا صاحب نوکر رانا صاحب نوکر ہے بھائی لودرا صاحب بھائی لودرا صاحب دیو جی بھائی لودرے واسطے تاڑی ہونی چاہیے زوردار تاڑیاں اللہ دے واسطے میں لائٹا بات نہ کرو کہ ہور مسئلہ کھڑا تھی ویسا بعد شاکر بدلے پانی دے پٹرول سٹی دے رہے گئے ممنون ہے حاجی فری سے بڑی مہربانی بھائی لودرے واسطے زوردار تاڑیاں جی کیا بات ہے علی ساؤنڈ سروس